जी हाँ दोस्तों, आपने जैसा ही टॉपिक क्लिक कर दिया है, मुझे पता है कि आप वही ढूँढ रहे हैं, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम करता हूँ आप सभी को एक और नई वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बिल्कुल जहाँ भी होंगे, खुशबाश होंगे, मस्त होंगे अपनी ज़िंदगी में। ये वाली वीडियो व्लॉग नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों को कुछ इन्फॉर्मेशन है जो मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ। कुछ स्कैम्स हैं जो मैं आपके साथ उसकी पूरी एक्सप्लेनेशन मैं आपको देना चाहता हूँ कि आप लोग इससे बच सकें। मैं जानता हूँ कि ये वाली वीडियो थोड़ी लेट आ रही है, उसकी कुछ वजूहात है। सबसे पहली वजह यह है कि मेरी तबीयत जो है ना काफ़ी ठीक नहीं थी। बुखार वगैरह भी जो है ना हो रहा था, और अभी भी जो है ना मुंह में जो है ना छाले वगैरह पड़े हुए हैं। सो इसलिए ये वाला व्लॉग नहीं है, आप लोगों को कुछ इन्फॉर्मेशन देना है। और इस वीडियो का बेसिकली मकसद जो है वो ये है कि आप भी इस तरह के स्कैम्स वगैरह से बच सके। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। ये वाली वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है, तो बराए मेहरबानी आप इसको पूरा वॉच कीजिए, उसमें आपका ही फ़ायदा है। मेरा इस वीडियो बनाने का सिर्फ एक ही मकसद है कि इस तरह के स्कैम्स अगर हो रहे हैं आप लोग के साथ, या आने वाले वक्त में आप लोग इस तरह के स्कैम से बच सकें। सो ये एक स्टोरी है जो मैं आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ, जो मेरे साथ हुआ। मैं चाहता हूँ कि वो आप लोगों के साथ भी ना हो। तो मैं गया था दुबई, जैसा कि आपने पिछले वाले व्लॉग में आपने देखा होगा। अगर आपने नहीं देखा तो जाइए वो देखिए। दुबई में 4-5 तरह के स्कैम्स बड़े बड़े लेवल पर होते हैं। सबसे नंबर 1 पर जो स्कैम होता है, जैसे ही जना आप दुबई चले जाते हो, तो अगले या दूसरे दिन जब आप बाहर निकलते हो, तो रोड के ऊपर जब आप जा रहे होते हो, तो कोई भी दूसरा बंदा रेंडमली जो है ना आकर आपके साथ जो है ना बातें करना शुरू कर देगा। आपको ये कहेगा कि आपके ये बाल वगैरह हैं, ये कुछ दिनों बाद झड़ना शुरू हो जाएंगे, और ये हो जाएगा बालों के साथ, वो हो जाएगा, क्योंकि दुबई का पानी सही पानी नहीं है, सारे जो है ना तेल का पानी है। तो इस तरह से आपको साथ वो बातें करना शुरू कर देगा। फिर एक दूसरा बंदा उस साइड से आ जाएगा, वो कहेगा कि हमारे पास इस तरह के कुछ प्रोडक्ट्स वगैरह हैं जो मैं आपको देना चाहता हूँ, ताकि आपका ये बाल का मसला जो है वो हल हो जाए। लेकिन बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती। जब आपको वो प्रोडक्ट जो है ना तकरीबन 100 दरहम हो, या 50 दरहम हो, या 20-30 दरहम, जितने भी होंगे, वो आपको बता देगा कि इतने दरहम में वो आपको मिल जाएगा। आप तो मान लोगे कि ये इतने दरहम का ही होगा, लेकिन इस तरह के नहीं होता। जब आप इसके साथ चले जाते हो, तो एक स्टोर वगैरह होता है, मतलब बड़े से स्टोर कहीं भी जो है ना आपको लेकर जाते हैं, तो वहाँ पर बड़े से बड़ा स्कैम वहाँ से शुरू होता है। फिर आपको कहते हैं कि ये प्रोडक्ट इसके साथ है, इस तेल के साथ, या मतलब इस ऑयल के साथ ये वाला प्रोडक्ट भी है, ये दूसरा वाला प्रोडक्ट भी है, कुछ इस तरह के, मतलब वो आपको एक्सप्लेनेशन देना शुरू कर देते हैं। और ज़बरदस्ती जो है ना आपके ऊपर बिल थमा देते हैं। तकरीबन 2000-3000 दरहम का बिल आपको पकड़ा देते हैं कि आपका इतना बिल हो चुका है। सबसे पहला स्कैम ये वाला है, जो अक्सर लोगों के साथ होता है। जितने भी नए लोग दुबई में इंटर होते हैं, तो इस तरह के स्कैम उसके साथ हो जाता है। या इससे बचने के लिए आपके पास सिर्फ एक ही तरीका है कि इस तरह के लोग जब आपके पास आ जाते हैं, तो आप इसको अवॉइड करना शुरू करते हैं। मतलब इसको कहे कि नहीं मुझे नहीं चाहिए, मतलब जो कुछ भी हो दूसरे तरीके से इसको अवॉइड करना शुरू करते हैं। अब जो सबसे बड़ा स्कैम होता है वो जॉब के सिलसिले में होता है। मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहता हूँ। जॉब के सिलसिले में किस तरह स्कैम होते हैं। जैसे ही मैं दुबई गया था, तो मैंने जो है ना अपनी सी वगैरह मुख्तलिफ वेबसाइट है, जैसे कि इंडीड, लिंक्डइन वगैरह के ऊपर जितना आपने प्रोफाइल बना रखा होता है, तो वहाँ से मुझे एक कॉल आई कि मतलब फ़लाँ जगह पर जो है ना आप जाइए, और वहाँ पर आपका जॉब है या जो कुछ भी है। तो दुबई से तकरीबन 40-50 किलोमीटर शारजाह के करीब से वहाँ पर एक जगह थी, और मैं वहाँ पर गया। तो
بتایا مجھے کہ ہم آپ کی جو ہے نا جاب وغیرہ لگوا سکتے ہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، اگر آپ لوگ جاب لگوانا چاہتے ہیں یا آپ لگوا سکتے ہیں تو یہ میرے لیے جو ہے نا سب سے چیلنجنگ بھی ہے، کیونکہ میں جو ہے نا دوبارہ جاب وغیرہ یعنی ڈھونڈوں گا اور بہت سے مشکلات ہو سکتے ہیں اس میں۔ تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ تو بعد میں اسکیم یہاں سے شروع ہوتا ہے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ہمیں جو ہے نا 200 درہم دے دو، ہم آپ کی جاب لگوا دیں گے، اور ساتھ میں 20 یا 30 درہم الگ سے، کیونکہ یہ ہماری چارجنگ فیس ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، لیکن میرا ایک دوست تھا، میں نے ان کے ساتھ کال پر بات کی تھی کہ اس طرح کہ وہ پیسے مانگ رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ دے دو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر وہ نہیں دینا بھی چاہتے تو ہم اس کے ساتھ کورٹ وغیرہ میں اس کو جو ہے نا مطلب لے جا سکتے ہیں۔ اماؤنٹ اتنی بڑی نہیں تھی، لیکن پھر بھی جو ہے نا رسک لینا، پیسے تو ویسے بھی تقریباً آج کل کے دور میں 200-300 درہم کافی بڑی رقم ہوتی ہے، 8-9-10 ہزار روپے کے اوپر ہوتی ہے، اور یہ صرف ایک بندے کے ساتھ نہیں، ہزاروں طرح کے بندے یہاں پر آتے ہیں، دبئی آ جاتے ہیں، جیسے کہ انڈیا، پاکستان اور دوسرے ممالک سے، سو وہاں پر ان کے ساتھ اسکیم جو ہے نا سٹارٹ ہو چکا ہوتا ہے یا شروع ہو جاتا ہے۔ تو میں نے ان کو 200 درہم دے دیے، اور 20 درہم جو ہے نا 20 تھے کہ یا 25 درہم تھے، اس کو الگ سے دے دیے، کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ رجسٹریشن اس کی کرنی ہے۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں نے ان کو دے دی۔ اب میں نے ان کو کہا کہ مجھے جاب کب تک مل جائے گی، مطلب میرا انٹرویو وغیرہ کب ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو کال کر دیں گے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، آپ ہمیں کال کر دیں گے تو ٹھیک ہے، میں چلا جاؤں گا۔ اگلے دن جو ہے نا انہوں نے مجھے کال کی اور کہا کہ فلانی جگہ پر آپ کا کل انٹرویو ہے۔ تو یہ اتنے بڑے اسکیمر ہوتے ہیں کہ آپ کو وہ جگہ جو ہے نا بتا دیتے ہیں تاکہ وہاں پر آپ پہنچ نہ سکو۔ جب میں نے وہاں پر مطلب آن لائن گوگل میپ پر چیک کرے تو وہ تقریباً 6 سے 7 گھنٹے کا راستہ تھا لوکل ٹرانسپورٹ پر۔ لوکل ٹرانسپورٹ کے اوپر اگر میں جانا چاہ رہا تھا تو وہ تقریباً 4 سے 5-6 گھنٹے کا تقریباً راستہ تھا، اور اگر اپنی خود کی ٹیکسی وغیرہ بک کرنا ہو، کم سے کم 150 درہم تک جو ہے نا 180 درہم تک وہ آپ کو جو ہے نا چارج کر دیتے ہیں۔ تو میں وہاں پر نہیں گیا، کیونکہ مجھے پتہ تھا کہ وہاں پر میں پہنچ ہی نہیں پاؤں گا، کیونکہ وہ راستہ کافی لمبا تھا، اور وہ جو ہے نا صبح اٹھنا اور پھر ادھر دور چلے جانا، تو یہ ایک الگ طرح کے اسکیم، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ بندہ وہاں تک جو ہے نا پہنچ ہی نہیں پاتا۔ اب دوسری جگہ جو مجھے دکھائی تھی، انہوں نے مجھے 2 جگہ دکھائی تھی کہ یہاں پر آپ کا انٹرویو چل رہا ہے، مطلب انٹرویو ہے اور آپ جائیے وہاں پر انٹرویو دے دیجئے، آپ کا جاب جو ہے نا ہو جائے گا۔ جب میں نے دوسری جگہ مطلب گوگل میپ پر سرچ کر دی تو وہ بھی کافی دور تھی، وہاں پر بھی میرے لیے پہنچنا بہت مشکل تھا۔ تو مجھے پتہ چلا کہ یہ ان لوگوں کا کچھ اپنا ہی مطلب اسکیم وغیرہ ہو رہا ہے۔ تو میں نے ایسا کیا کہ وہاں پر تو نہیں گیا، جاب وغیرہ انٹرویو کے لیے نہیں گیا، لیکن جہاں پر مجھ سے پیسے لیے گئے تھے وہاں پر میں دوبارہ آ گیا۔ جیسے ہی آفس میں آ گیا تو وہاں پر ایک بنگالی وغیرہ بیٹھا تھا، تو اس کے ساتھ میری بات ہوئی کہ ہاں تو میں نے ان کو کہا، اس میم کو، وہ اس کا نام ریچل تھا کہ کیا نام تھا، ابھی نام میں بھول گیا ہوں، اس طرح کا نام تھا کچھ۔ انہوں نے مجھے کہا کہ ہم یہ پیسے ریٹرن نہیں کرتے، کیونکہ ہم نے تو آپ کی انٹرویو ارینج کی ہے، اب آپ نہیں گئے ہو تو یہ آپ کا مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ تو نہیں ہے۔ لیکن میں نے ان کو بتا دیا کہ آپ لوگوں نے جو جگہ مجھے دکھائی ہے یا بتائی ہے وہ تو کافی دور تھی میرے جگہ سے، جہاں پر میرے لیے پہنچنا ہی ممکن نہیں تھا، اگر پہنچنا بھی تھا تو تقریباً رات کو جو ہے نا مجھے جانا پڑ رہا تھا، تو اس لیے آپ کائنڈلی مجھے میرے پیسے واپس کر دیجیے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے پیسے ریٹرن نہیں کریں گے۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں ایسا کرتا ہوں کہ پولیس وغیرہ کو بتا دیتا ہوں، باقی آپ جانے اور پولیس جانے۔ تو انہوں نے پھر جو ہے نا مجھ سے معافی وغیرہ مانگی، انہوں نے کہا کہ چلو ہم آپ کے پیسے وغیرہ ریٹرن کرتے ہیں، اور ہم نے کوئی دھوکہ نہیں دیا، کیونکہ اس کو جو ہے نا ایکسپلینیشن وغیرہ بھی دینا ہوتا ہے کہ کل مطلب یہ رپورٹ نہ کر دے، پولیس وغیرہ کو نہ بتا دے۔ میں نے کہا میں کسی کو نہیں بتا کہ آپ مجھے میرے پیسے جو ہے نا واپس دے دیجیے۔ سو میرا اس ویڈیو بنانے کا صرف ایک ہی مقصد ہے، جو میں اپنے آپ لوگوں کو واضح کر دیا ہے، کہ آپ لوگ ان اسکیمز وغیرہ سے بچ جائے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ والی ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، تاکہ اس طرح کے اسکیمز وغیرہ سے بچ جائیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تب تک کے لیے پاکستان زندہ باد۔